पंजाब में मैच पड़ चुका है। कप्तान की जानब से परवेज इलाही पर अदम एतमाद कर दिया गया है। परवेज इलाही पर कुछ शर्मनाक इल्जामात लगे हैं। उस हवाले से इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। पीटीआई के कितने एमपीए खरीदने की कोशिश की जा रही है, कितने बिक चुके हैं, उस हवाले से भी पीटीआई ने खुद ही एक बड़ा दावा किया है और बड़ा इंकिशाफ किया है। उस हवाले से भी हम बात करेंगे। और फिर आज राणा सनाउल्लाह को जूते पड़े हैं, ये क्या मामला है, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से पीटीआई की जानब से मदद तलब की गई है, उस हवाले से भी इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। पिछले एक महीने से मैच लगा हुआ है। खान असेंबली तोड़ना चाहता है, परवेज इलाही असेंबली तोड़ना नहीं चाहते। ड्रामा हो रहा है, कभी अदम एतमाद जमा करवाई जाती है, कभी जनाब एतमाद के वोट का कहा जाता है, कभी अदालत के अंदर अंडरटेकिंग दी जाती है, कभी कहा जाता है क्या जरूरत है एतमाद का वोट लेने की। पीटीआई की वाले लोग गैर जिम्मेदाराना बयानात दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये लोग। 25 मई को उनकी जबान निकली हुई थी। ये सारी ब्लैक मेलियां परवेज इलाही की जानब से हो रही हैं। वो सारी चीजें आप देख भी चुके हैं, आप जान भी चुके हैं कि किस तरह परवेज इलाही असेंबली तोड़ने के लिए मान नहीं रहे। आज कप्तान की जानब से अदम एतमाद किया गया है परवेज इलाही पर और कुछ इल्जामात भी लगाए गए हैं। नंबर 1 तो खान आज जमान पार्क के अंदर इजलास हुआ, उसमें टास्क दिया गया अपने जो कोर टीम है उसको कि आपने एतमाद का वोट लेने के लिए और असेंबली तहलील करने के लिए परवेज इलाही को आमादा करना है। किसी भी सूरत हमने पीछे नहीं हटना। और आज एक और इतला भी ये आई, पहले भी ये खबर मैं दे चुका हूं, लेकिन एक मुस्तनद इतला आई जिसमें कहा गया अगर तो एतमाद का वोट लेने के बाद, और ये शिबली फराज ने कहा अगर तो एतमाद का वोट लेने के बाद अकड़ गया परवेज इलाही तो फिर हम इस्तीफे दे देंगे और परवेज इलाही फिर जो करना है करते रहें। लेकिन खान पहले कह चुके हैं, ये बड़ा अहम बयान है, खान कह चुके हैं कि हर बाल खेलने वाली नहीं होती, कुछ चीजों को वेल लेफ्ट करना चाहिए, छोड़ देनी चाहिए। काफली की अपनी पॉलिसी है, हमारी अपनी पॉलिसी है, अभी हमने बर्दाश्त करना है। लेकिन पिछले दिनों एक सोर्स की एक अहम जमात के सरबराह की मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से और उनके करीबी सोर्सेज ने मुझे जाती तौर पे बताया कि खान साहब के परवेज इलाही के बारे में अच्छे रिमार्क्स नहीं थे। लेकिन जाहिर है वो चीज़ें ऑफ द रिकॉर्ड थी तो मैंने भी आपके सामने शेयर नहीं की, लेकिन अब चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं। इमरान खान का जी जो जमान पार्क के अंदर इजलास हुआ है उसमें इमरान खान ने जो है वो करप्शन के इल्जामात आयद किए हैं परवेज इलाही पर। खबर मैं पढ़ के आपको सुना देता हूं ताकि आपको कोई ये ना लगे। इमरान खान ने करप्शन इल्जामात पर परवेज इलाही पर इजहारे अदम एतमाद किया और कहा कि परवेज इलाही पर अरबों की करप्शन के इल्जामात के बायस उनकी मकबूलियत मुतासर हो रही है। पंजाब में मखलूत हुकूमत के खिलाफ ऐसे इल्जामात बर्दाश्त नहीं कर सकते। और इमरान खान ने कहा कि पंजाब असेंबली में अरकान की तादाद मुकम्मल रखी जाए। अदालत ने कहा तो एतमाद का वोट लेंगे, यानी अब कल तो अदालत लगनी है ना, 11 तक डेट है लाहौर हाई कोर्ट की और कल अदालत लगनी है, एतमाद का वोट लेना है। अब जनाब इधर ये ऐलान हुआ, इधर ये कप्तान ने रिमार्क्स दिए कि परवेज इलाही पर करप्शन के अरबों की करप्शन के इल्जामात हैं, हम जो है अनपॉपुलर हो रहे हैं, इवन परवेज इलाही की वजह से हम बदनाम हो रहे हैं। फिर परवेज इलाही फौरी तौर पे भागे जनाब जमान पार्क पहुंचे, इमरान खान के साथ मुलाकात की और यकीन दहानी भी करवाई कि काफ लीग भरपूर तरीके से पीटीआई के साथ खड़ी है। अच्छा जी, मोनिस इलाही ने फिर दावा किया कि इमरान खान ने परवेज इलाही को यकीन दिलाया है कि जो भी मालूमात उनके पास आएंगी वो सबसे पहले परवेज इलाही के साथ शेयर करेंगे, यानी करप्शन के हवाले से जो भी मालूमात या जो भी इस तरह की डॉक्यूमेंट्स सामने आएंगी वो काफ लीग के साथ शेयर की जाएंगी। तो ये मामला होगा एक तरफ। अब दूसरी तरफ आज कप्तान ने फिर मुख्तदर हलकों पर एस्टैब्लिशमेंट पर इल्जाम आयद किया है कि मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट जो जेआईटी बनी हुई है, इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ था उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए उन जेआईटी के मेंबरान पर दबाव डाल रही है कि आप पीछे हट जाए, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन ना करें। तो इमरान खान ने इल्ज़ाम आयद किया है कि अभी भी ताकतवर हल्के दबाव डाल रहे हैं। तो इसका साफ मतलब है अगर ताकतवर हल्के जेआईटी की रिपोर्ट और सारी चीज़ें बाहर नहीं आने दे रहे तो वो
میرے قاتلانہ حملے میں ملوث ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی اہم شخصیات عمران خان پر ہونے والے قاتلانہ حملے میں ملوث ہیں۔ نمبر 1 یہ ہو گیا۔ نمبر 2 جناب، آج فواد چودھری نے کچھ دعوے کیے ہیں، ابھی ہمیں جوتے پڑنے کی بات کرنی ہے۔ فواد چودھری کہتی ہیں کہ ہمارے جو 5 جنوبی پنجاب سے ایم پی ہیں ان کو خریدنے کی کوشش کی گئی ہے، ان کو جناب 1 ارب 20 کروڑ روپیہ، اور انہوں نے کچھ نام بھی لیے ہیں کہ 1 ارب 20 کروڑ روپے کی آفر کی گئی ہے کہ آپ 1 ارب 20 کروڑ روپیہ لے لیں تو جو جناب آپ ہماری جماعت میں آ جائیں، آپ یا پرویز الہی کو اعتماد کے ووٹ نہ دیں، آپ غیر حاضر ہو جائیں۔ تو لہٰذا یہ آج بڑا انکشاف کیا گیا کہ ہمارے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں کو پیسوں کی آفرز ہو رہی ہے، نامعلوم نمبر سے کالز بھی آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ مومنہ وحید جن کا تعلق راولپنڈی سے ہے، اسپیشل سیٹ پر وہ ایم پی اے بنی ہوئی ہیں پنجاب اسمبلی کی، ان کے بارے میں جناب فواد چودھری نے کہا کہ وہ لوٹی ہے، یعنی پہلی خاتون لوٹی، پہلی تو نہیں ہوں گی لیکن وہ لوٹی ہوئی ہیں، لوگ لوٹے ہوتے ہیں، وہ لوٹی ہوئی ہیں، اور 5 کروڑ روپے کے عوض انہوں نے وہ والا ووٹ بیچا ہے جو پارٹی نے کرٹسی کے طور پہ، عزت کے طور پہ ان کو اسپیشل سیٹ دی تھی، 5 کروڑ میں انہوں نے بیچ دی، اور جگہ جگہ پہ جا کے کہتے ہیں مجھے تحفظات ہیں۔ کیسے تحفظات؟ آپ ہیں کون؟ آپ ہیں کون؟ آپ کا سٹیٹس کیا ہے؟ آپ کو سیٹ کس نے دی؟ جیت کے آئی ہیں؟ ووٹ لے کے آئی ہیں؟ آپ ووٹ لے کے آئی ہیں؟ آپ ووٹ لے کر نہیں آئی۔ عمران خان نے آپ کو سیٹ دی، اسپیشل سیٹ دی، گفٹ کی، اور پھر اگر آپ کو تحفظات ہے، آپ کو تحفظات ہے، آپ کا قائد، آپ کا لیڈر، آپ کی پارٹی کا سربراہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے ووٹ کرنا ہے، آپ نہیں کر رہے، آپ کے تحفظات ہیں نا، لعنت بھیجے سیٹ پہ، دیں استعفیٰ، چھوڑ دیں پی ٹی آئی، کسی اور جماعت میں چلی جائیں یا سیاست چھوڑ دیں، آپ کی اپنی مرضی ہے نا، لیکن آپ کے تحفظات، اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر آپ کے تحفظات ہیں اور آپ ووٹ نہیں کریں گی، تحفظات پارٹی چھوڑ دیں، تحفظات ہے تو سیٹ چھوڑ دیں، یعنی پیسے لے کے بک جانا اور پھر اس طرح کی باتیں کرنا کہ ہمیں تحفظات۔ تو آج فواد چودھری نے بڑا واضح کر دیا، انہوں نے کہا کہ انہوں نے 5 کروڑ روپیہ جناب لیا ہے، اور اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ مومنہ وحید کہ جو ہیں وہ ان کو تحفظات ہیں اور وہ بک چکی ہیں۔ اچھا جی، یہ 5 کروڑ میں بکنے کا یہ بڑا دعویٰ انہوں نے کیا ہے، اور نامعلوم نمبر سے کال بھی آ رہی ہیں، اور کل جو ہے وہ فواد چودھری کا ہم نے بل بھی منظور کروائے، اس سے لگتا ہے صاف طور پہ ہم نے ظاہر کر دیا ہے کہ ہمارے بندے پورے ہیں۔ آرمی چیف سے جی آرمی چیف سے انہوں نے مدد طلب کیا پی ٹی آئی نے، فواد چودھری نے کہا آرمی چیف سے ہم کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، آزاد انویسٹیگیشن کروائیں، کالز کون کر رہا ہے، دھمکیاں کون دے رہا ہے، نیوٹرل ہونے کا کون کہہ رہا ہے۔ ہم فوج کی مخالفت نہیں چاہتے، ہم ورکنگ ریلیشن چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح ورکنگ ریلیشن چاہتے ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم غلام بن کے رہے، اور نہ ہی ہم مخالفت کرنا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے کہا ہم کوئی اس طرح سے نہیں، آرمی چیف سے ہم مدد طلب کرتے ہیں کہ آرمی چیف ہماری مدد کرے، یعنی مدد اس طرح سے کرے انویسٹیگیشن ہو، پتہ چلے کہ اس سارے کھیل کے اندر، اس مکروہ کھیل کے اندر کون ملوث ہے، یعنی کون کالز کر رہا ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ، کیا آئی ایس آئی، خفیہ ایجنسیاں اس سارے کھیل کے اندر ملوث ہیں یا نہیں ملوث؟ تو اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ آج ایک اور افسوسناک واقعہ پیش آیا، اور یہ 2023 کا دوسرا واقعہ ہے۔ جب 2023 کا آغاز ہوا تھا 1 جنوری رات 12 بجے کے بعد کامران تیسوڑی گورنر سندھ ان کو جوتا پڑا تھا، اور بڑا افسوسناک واقعہ، یہ ایسا کلچر پروموٹ نہیں کیا جا سکتا نا کہ جوتے مارے جائیں۔ اس سے پہلے نواز شریف صاحب کو بھی پڑ چکا ہے، اور باقیوں کو بھی، جو جارج بش تھے امریکن صدر، ان کو بھی پڑا تھا۔ دوسرا واقعہ آج رانا ثناء اللہ کو پنجاب کے اندر جوتا پڑا، جوتا ان کو مارا گیا ایک کے، اور وہ گاڑی کے اندر سوار ہو چکے تھے، پھر جو ونڈو سکرین سامنے والی فرنٹ سکرین ہوتی ہے گاڑی کی، اس پر جوتا جناب وہ پڑا ہے۔ تو یہ آج دوسرا واقعہ پیش آیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کو پنجاب کے اندر جوتے پڑے ہیں۔ یہ بڑی افسوسناک چیز ہے، نہیں ہونا چاہیے، مخالفت کرتے ہیں ہم اس کی، اختلاف کرتے ہیں اس سے کہ نہیں یار، جو بھی آپ کا سیاسی اختلاف ہے نا، متعلقہ فورم پہ جا کے، میڈیا پہ جا کے، عدالت میں جا کے، ووٹ کے ذریعے آپ وہ اختلاف کریں، لیکن تشدد جو ہے اس کو کسی بھی صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا، اس کی نہ حوصلہ افزائی کی جا سکتی ہے کہ کہا جائے کہ بڑا اچھا ہوا ہے جی رانا ثناء اللہ کو جوتے پڑے ہیں، رانا ثناء اللہ قابل ہی اس تھے کہ ان کو جوتے مارے جائیں۔ ایسی چیزیں بالکل جناب ہم تو ڈسکس نہیں کر سکتے، نہ ہی ایسی چیزوں کو ہم
پروموٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کہا جائے کہ یہ بڑا اچھا ہوا ہے جی اور ایسا ہی ہونا چاہیے، تو یہ اس کی بالکل جناب مذمت کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ جناب لوگ رول رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، آٹا نہیں مل رہا۔ یعنی آج سے 1 سال پہلے عمران خان کو ہم سنتے تھے، وہ کہتے تھے سٹینڈرڈ گروتھ، یعنی ایک ایسا شخص جو سٹینڈرڈ گروتھ کی بات کرتا تھا کہ پاکستان کے اندر بچے اپنے پورے قد کو نہیں پہنچ پاتے، کمزور رہ جاتے ہیں، اور آج یہ حالت ہے کہ پاکستان کے اندر جناب کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان کے اندر لوگ آٹے کے لیے مر رہے ہیں۔ اور قتیل شفائی صاحب کا شعر ایک میں نے نکال کے رکھا ہوا تھا، آپ کے سامنے بڑی جلدی کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ڈرامہ لگا ہوا ہے؟ دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی جو ظلم تو سہتا ہے، بغاوت نہیں کرتا۔